ایک ایسی خدمت جو ہماری دعوت اسلامی آپ کی دعوت اسلامی کر رہی ہے کہ جب بھی اس خدمت کے بارے میں سنا دیکھا تو ہزاروں ہزار عاشقان رسول کی آنکھیں اشکبار ہوتے دیکھی اور وہ خدمت ہے گونگے بہرے نابینا اسلامی بھائیوں کو علم دین سکھانا آئیے دیکھتے ہیں ان خصوصی اسلامی بھائیوں کو دعوت اسلامی کس پیارے انداز میں علم دین سکھا رہی ہے یہ وہ لوگ ہیں جن کو بعض اوقات اپنے گھر والے بھی نہیں پوچھتے الحمدللہ مبلغین دعوت اسلامی جو دیکھ سکتے ہیں جو بول سکتے ہیں جو سن سکتے ہیں وہ اشارے سیکھتے ہیں اس لیے سیکھتے ہیں یہ زبان سیکھتے ہیں تاکہ ان گونگے بہرے نابینا اسلامی بھائیوں کو بھی علم دین سکھایا جائے انہیں بھی نماز سکھائی جائے انہیں بھی نبی پاک کے عشق کی سوغات پہنچائی جائے کچھ مناظر دیکھیے اور اپنے ایمان کو تر و تازہ کیجیے اللہ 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 لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ